أخبرناها مخلوقات وأنفسهم يرضى من الله القرآن كون جملة مينة تمہارا جن پر تاکہ ہوتا ہو تو منا مین دوئی نمبر آر دارانے والا میں سے بیجا اللہ نے کتا کو عربی زمان پر ام امین وعدی پر عربی وعدی اللہ کہتا ہے وعدی کتا رسان ہے وہ بھی کہتا ہے سی بہت مشکل ہے اور یہ کہیں قرآن کریم جو بیان سائل لپی درونی خامہ پہلے والے صحیحوں میں کہ آخر قرآن کو قرآن آئے گا آدمی ہوگا ان کے لئے دلیل ان اربع میں کہ جانتا ہے اس کی حق کی اس کی حقانیت کو علماء یعنی حق پر علماء بن زائل کی ونم لن نظر لام ونم بیت اس قرآن کو باجا جمعی پر تو پڑھتے اس قرآن کو ان پر عربی زبان میں کبھی نہیں تھی لوگ اس پر ایمان لانے والے کہ یار بات ایسی بھی ہے چلاتے ہیں اس تقدیر کو اپنی کتاب کی مجھے جی کو دیکھ کر دلوں میں ایمان لینا نہیں لائیں گے قرآن پر یہاں تک کہ دیکھ لیا عذاب نہ کو فیات امروتا تو آ جائے گا فاتا عذاب شان ہم لا جمع یہ ایمان لوگ نہیں سمجھے گے فاکول ہونا تو کہیں گے لوگ فاکول کہیں گے اللہ من منظر و منظر آم موردی و مہم مومن سے اب موردی جائے گی اب اگر عذاب نہ سایوں آمار عذاب پر جلدی مچاتے ہیں خبر دو مجھ کو اگر ہم پیدا دیں گے ان کو چند سال ان عذاب سے چھوڑ دیں ان کو پھر جا جا آ جائیں کو عذاب نہیں ہوں گی یہ پھر آ جائیں ان کو وہ کم ہوں گی اس کا ان کو اس کے ساتھ وعدہ کیا جاتا ہے ماں بنانا پیدا نہیں دے گا ان کو ماں وہ کہتی ہے جو بہت دونوں پیدا ہوئے ہیں ان کو یہ ماں اور دونوں ان کو پیدا نہیں دے سکے گی تو بچائیں ان کو وَمَا عَلَقْنَا مِنْ فِيْتِ دَرَانِ وَعَلِهِ ذِكْرِ حَضَرِ فَرْ یہ بیان نصیحت ہے ومِنْ حَنْزَارِ یا بیجی سے بیان کو دیدے پر بیان نصیحت کرنے کی دی ومِنْ حَنْزَارِ وَمَانَ وَمَا تَبَدَرْ بِيشْ جَاتِن اور نئی جائز قرآن کو شیطان ہے اور جائز نہیں ہے شیطان کے لئے کہ قرآن کو لائے اور نئی ہے طاقت اور ہمارے قرآن کے لانے کی اگر یہ شیاطین قرآن کے جننے سے لما عدولو اٹھائے دہن ہیں قرآن سے جاتا ہے وہ کون ہے وہ شیطان پر مت پکار اللہ کے ذر مددگارا دوسرا اگر پکار پر رکھو تو ہو جائے گا تو لما عدل سزا دیوں عدل دیوں انہوں سے اور آج آپ نے قریب لی سزاوں کو اور نیچے کرو اپنا اپنے سانگ پیپر کا پنک اور نیچے دور میں پنک ہو لیمان اس کی ایک تبادہ جو تعدیل ہے تمہارا ایمان واروں میں سے پہنے آتا ہے کہ انہوں نے خلاق کو تو قرآن کو نہیں بیٹھی تمہاری شرم تو پھر بھی یہ میں بیدار ہوں سے جو تم کو تمہارا مرضی بیدار میں تمہارا مرضی نہیں پسند وطاقر عزیز رحیم اور توقف کرو اس غالب ذات اور ہم کرنے والے ذات اور ذات پر کہ دیکھتا ہے تم کو جب تم اٹھتے ہو بیان کی دے اور دیکھتا ہے تم کو تقل ہو کر دیکھتا ہے تمہارا چرنا فرنا وہی دین میں اگر یہ اللہ وہی خاص اللہ سننے والا جاننے والا ذات ہے آخوزار کا تم کو علام مطفر کہ آتے ہیں اس کو شیطان آتے ہیں ہر جھوٹے گناہگار پر ڈالتے ان کو سبق سر نہ سنی ڈالتے ان کو سن سنی بات بھی نہیں وار سے ان کا دن اور بڑے ان کی جو تھے وہ شورا اور شاعر جو ہیں یت تجم غاروں پیچھے چاہتے سرکش عمل کیا نہیں اور یاد کر دے اللہ کو بہت بہت اور بردہ دیتا دیتے ہیں ممبار معلوم بات جن کے ساتھ دیاتی کی جائے اور جلدے سے جان جائیں گے ظالم ایو من قلیوں تو کہ کس طلب نہیں کہ دوری کوئی پڑھتے جا رہے ہیں تو بس صورت کا تصویر علیہ السلام کو
پیغمبر کے واقعات پر, پیغمبر کے واقعات پر کہ دل چوٹا نہ کرو, تمام پیغمبروں کو تکلیف آئی تھی, انہوں نے توحید بیان کی تھی, اللہ کتاب بیان کی, تکلیف بھی آئی تھی, پھر مت چوٹا کرو. رسول میں دو مسئلے جو ہوتے ہیں, نجات واحدین اور ہلاک مجاہدین, یہی بھی تسلی کی گئی کہ اگر لوگ تم کو ابھی تکلیف پہنچاتے ہیں نا تو ایک وقت آئے گی ہلاک ہو جائیں گے اور تمہارے پاس جو کمزور ہے بچ جائیں گے. سات پہ عمر کے واقعات بطور تسلی.